ایسے افراد جن کو بواسیر کی شکایت ہے، جریان اور اتلام کی شکایت ہے، جن خواتین کو لیکوریا ہے، جو گرم مزاج کے لوگ ہیں اور جن کے سر میں درد رہتا ہے، جو ہائی بلڈ پریشر کے لوگ ہیں، وہ بالکل چائے استعمال نہ کریں۔ چائے کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتیں استعمال کریں۔ چائے بوڑھوں کی خوراک ہے، نوجوانوں کی نہیں ہے۔ ہمارے ملک کا جو سپوت ہیں، ہمارے ملک کے جو نوجوان ہیں، بالکل چائے استعمال نہ کریں۔ اگر انہوں نے ترقی کرنی ہے، صحت مند رہنا ہے، چائے کی جگہ آپ دودھ لے آئیں، لسی لے آئیں، مکھن لے آئیں، زیرہ چائے استعمال کیجئے، پودینہ چائے استعمال کیجئے۔